हाज़ा सिराती मुस्तकीमन, सिरात रास्ता मुस्तकीम सीधा। 23 मकामात पर आवाज दी मेरा रास्ता सीधा है, और 5 मरतबा दिन में कहते हो, हर नमाज में 2 मरतबा एहदिना सिरातल मुस्तकीम, मालिक सीधे रास्ते की हिदायत कर दे। तो जब रास्ता सीधा है तो उस रास्ते की हिदायत करने वाला सब कुछ हो सकता है, टेढ़ा नहीं हो सकता। क्यों? इसलिए कि रास्ता सीधा है। फत्तबेऊ हो, देखो उस रास्ते का इत्तेबा करो। यही तो लाना चाह रहा था अपने सारे सुनने वालों को, रास्ते का इत्तेबा करो। इत्तेबा के मानी जानते हो? पैरवी करना। हाँ बिल्कुल सही तर्जुमा है। अब बच्चे भी समझ रहे हैं, इत्तेबा के मानी पीछे पीछे चलना। इताअत के मानी बात पर अमल करना। रुक के सुनना, ये दोनों लफ्ज़ कुरान ने दिए हैं। इताअत के मानी बात को मान लेना, बात पर हुक्म पर अमल करना, ये है इताअत। और इत्तेबा के मानी जैसा वो कर रहा है वैसा करना। ठीक है, बात पहुंच रही है ना? अगर पहुंच रही है तो यही मैं अपने सुनने वालों को रोकूंगा। पूरे कुरान में जहां परवरदिगार आलम की इताअत का हुक्म है, वहां मेरे रसूल की इताअत का हुक्म जरूर है। अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो। जिसने अल्लाह की इताअत की उसने रसूल की इताअत की, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। इताअत में तवज्जो रहे, इत्तिबा के मानी क्या है? पीछे पीछे चलना। इताअत में जहां खुदा की इताअत का हुक्म है वही रसूल की इताअत का भी हुक्म है। लेकिन इत्तिबा में जहां रसूल की इताअत का हुक्म है कि इत्तिबा करो, वहां खुदा का तस्करा है ही नहीं। तुम पूछोगे ना कि ये हुआ क्या? भाई इत्तिबा है अमल का, खुदा सामने आके तो अमल करवा ही नहीं सकता ना। सुनते चलो, इसलिए कि अभी मैं तमहीदें उस्तवार कर रहा हूं और इन तमहीदों से मुझे आगे काम लेना है। तो इत्तिबा में, इताअत में, भाई जुमला सुनना और इस जुमले को ज़हन में रखना। इताअत में खुदा के साथ मेरा मोहम्मद शरीक है, लेकिन इत्तिबा में मेरा मोहम्मद ला शरीक है। अब अगर इत्तिबा होगा तो फकत मोहम्मद का होगा, किसी और का नहीं होगा। आवाज दी परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में, अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबेऊ हो, ये मेरा रास्ता है, इस रास्ते के पीछे चलो। तुम रास्ते पर चलते हो या रास्ते के पीछे चलते हो? आयत में क्या है? अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबेऊ हो। ये तमहीदें जरा अपने ज़हन में महफूज कर लो, फिर लुत्फ़े गुफ्तगू है और लुत्फ़े समाअत है। अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबेऊ हो, मेरे रास्ते का इत्तिबा करो। इत्तिबा के मानिए पीछे चलना। तो क्या रास्ते के पीछे चलते हैं? रास्ते पर चलते हैं। तो इसका मतलब यह कि सिराते मुस्तकीम कोई जात है जिसके पीछे चलने का परवरदिगार हुक्म दे रहा है। भाई इसीलिए कुरान मजीद ने आवाज दी, इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबेऊनी, अगर अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मोहम्मद का इत्तिबा करो। अब समझ में आया कि जो सिराते मुस्तकीम है वही मोहम्मद है, और जो मोहम्मद है वही सिराते मुस्तकीम है। मैं जरा तेजी के साथ आगे बढ़ना चाह रहा हूँ। और देखो, अगर तुम पढ़े लिखे न होते तो मैं बात को सतह उमूमी से बुलंद न करता। मैंने आज शऊरी तौर पर जानबूझकर बात जरा सी सतह उमूमी से बुलंद की है। कुरान मजीद के कुछ पैगामात हैं जो मैं चाह रहा हूँ, इन लफ्ज़ों में पोशीदा हैं, जो मैं चाह रहा हूँ कि अपने सुनने वालों तक मुंतकिल कर दूँ। तो अब यहाँ रुके रहना, यानी जो सिरात मुस्तकीम है वही मोहम्मद है, और जो मोहम्मद है वही सिरात मुस्तकीम है। लफ्ज़ दो है, जात एक है। भाई यही सबब है, भाई सुनना खुदा की कसम, और इस जुमले को अपने ज़हनों में महफूज रख लेना। यही सबब है कि एक सही किताब में एक सही रिवायत लिखी हुई है। अब तुम पूछोगे ना, सही किताब और सही रिवायत? जिन उलमा ने तहकीक की है कि कौन सा रावी झूठा था, कौन सा रावी सच्चा था, उन्होंने चेक करने के बाद सच्चे रावियों से रिवायत ली है। बहुत पढ़े लिखे हो ना, बहुत पढ़े लिखे हो। उलमा ने तहकीक की कि कौन सा रावी सच्चा है, कौन सा रावी झूठा है,
اس نے علماء نے سچے راویوں کی روایتیں لے لی، جھوٹے راویوں کی روایتیں چھوڑ دی۔ ہم تو آج تک یہ سمجھتے تھے کہ اس زمانے کے سارے ہی سچے ہیں۔ ہم تو آج تک یہی سمجھتے آئے تھے نا کہ اس زمانے کے سارے ہی سچے ہیں، لیکن علماء نے فیصلہ کیا کچھ سچے ہیں کچھ جھوٹے ہیں۔ تو سچے راویوں کی روایت، کوئی بزرگ توریت کا نسخہ لے کے آ گئے، پیغمبر اکرم کی خدمت میں کچھ ورق اور توریت سنانے لگے، یعنی نگاہ ہے توریت کے ورق پر، پیغمبر اکرم کے چہرے پہ نگاہ نہیں ہے، سنا رہے ہیں۔ اتنے میں کوئی اور آ گئے، انہوں نے رسول کے چہرے پر غیظ و غضب کے آثار دیکھے، رحمت للعالمین کے چہرے پر غیظ و غضب کے آثار۔ انہوں نے کہا تم یہ کیا کر رہے ہو، تم یہ کیا کر رہے ہو، رسول کو توریت سنا رہے ہو اور رسول ناراض ہو رہے ہیں۔ اس نے گھبرا کے انہیں اوراق کو رکھ دیا۔ ایک مرتبہ رسول نے نگاہ غیظ سے اس کی صورت دیکھی، جاؤ صحیح کتابوں میں روایت دیکھو، اگر نہ ملے میرا گریبان تھام لینا۔ نگاہ غیظ ڈالی میرے نبی نے اور کہا لو کان موسیٰ حیا لما وسعہ الا اتباعی۔ یہ تم میرے سامنے توریت پڑھ رہے ہو، اگر آج موسیٰ زندہ ہوتا تو میرا اتباع کرتا، کسی اور کا نہیں۔ بھائی سمجھ رہے ہو بات کو؟ لو کانا موسیٰ حیا لما وسعہ الا اتباعی، میں وہ ہوں کہ اگر آج موسیٰ زندہ ہوتے تو میری پیروی کرتے، میرا اتباع کرتے، کسی اور کا نہ کرتے۔ محمد وہ ہے کہ موسیٰ اس کی امت میں آ جائے۔ نبی نے کیا کہا؟ بھائی تم سے بہتر اس جملے کا کون سمجھے گا؟ نبی نے کیا کہا؟ اگر موسیٰ زندہ ہوتے تو میری امت میں ہوتے، کسی اور کی امت میں نہ ہوتے۔ تو بھائی موسیٰ نہیں ہے، لیکن آج عیسیٰ زندہ ہے یا نہیں، الیاس زندہ ہے یا نہیں، خضر زندہ ہے یا نہیں، اور میرے محمد کی امت میں ہے یا نہیں۔ تو مجھے سوال کرنے دو کہ جس نبی کی امت میں معصوم انبیاء موجود ہوں، کیا اس امت کی رہنمائی مدرسے کے شیخ الحدیثوں کو دے دی جائے؟ میسج پہنچ رہا ہے نا؟ آرام سے سنتے چلنا۔ اچھا بھائی، تو اتباع ہے محمد کا، اتباع ہے محمد کا۔ اچھا بھائی اب ایک جملہ سنتے جاؤ۔ کبھی کبھی ویسے بولتا ہوں، اور آج میں بالکل بہت ہی زیادہ ڈیفرنٹ موڈ میں بول رہا ہوں۔ تمہاری جو پوری زندگی ہے نا، پوری اپنی زندگی کو ناپ کے دیکھ لینا جو میں جملہ کہہ رہا ہوں، یا قول ہے یا عمل ہے۔ تیسری اگر کوئی چیز ہو تو تم بتلا دو۔ بیٹھے ہوئے مجلس سن رہے ہو، عمل ہے، سمجھ رہے ہو، عمل ہے، سانس لے رہے ہو، عمل ہے، واپس جاؤ گے اپنے گھر، عمل ہے، کھانا کھاؤ گے، عمل ہے، سو جاؤ گے، عمل ہے۔ بھئی یہی ہے نا، اور قول ہے۔ اس سے باہر کوئی چیز ہے؟ اس سے باہر کوئی چیز نہیں ہے۔ تو انسان کی پوری زندگی میں کیا چیزیں ہیں؟ دو، یا قول ہے یا عمل۔ توجہ رہے، یا قول ہے یا عمل ہے، اس کے علاوہ نہیں۔ یعنی میں جب نعوذ باللہ گناہ کرتا ہوں تو یا قول کا گناہ ہے یا عمل کا گناہ ہے۔ بھائی بتاؤ، اس کے علاوہ کوئی تیسری صورت ہے؟ یا بات کر کے گناہ کرے گا یا کام کر کے گناہ کرے گا۔ تو انسان یا بات کرتا ہے یا کام کرتا ہے، تیسرا کوئی کام نہیں ہے انسان کا۔ تو پوری زندگی یا عمل یا قول۔ طے ہو گئی بات؟ بھائی اب سننا جملہ، سورہ یونس، قرآن مجید کا 10واں سورہ، اور اس سورے کی ایک چھوٹی سی آیت تمہیں ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں۔ الذین لا یرجون لقاءنا، وہ لوگ جو ہم سے ملاقات کو پسند نہیں کرتے۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ۔ وہ لوگ جو ہم سے ملاقات کو پسند نہیں کرتے، رسول کے پاس آتے ہیں اور آنے کے بعد کہتے ہیں ایت بقرآن غیر ھذا او بدل ہو، یا رسول اللہ ہمیں اس قرآن کے علاوہ کوئی قرآن دے دیں، ہمیں اس قرآن کے علاوہ کوئی قرآن دے دیں، او بدل ہو، اور اگر آپ کا اصرار ہے کہ ہم اسی قرآن کو لے لیں تو اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر دیں۔ اس بھرے ہوئے مجمع سے ایک سوال کر رہا ہوں۔ کیا سوال ہے؟ یا رسول اللہ قرآن تو ہمیں چاہیے، مگر یہ قرآن نہیں چاہیے، ہمیں دوسرا قرآن دے دیں۔ یہ کیا یہودی کہہ رہے ہیں؟ بھائی یہودی تو رسول کو رسول مانتے نہیں۔ دیکھو مجمع ادھر سے بول رہا ہے کہ مسلمان کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ ہمیں قرآن تو چاہیے، قرآن چاہیے، لیکن یہ نہیں دوسرا قرآن دے۔
اور اگر یہی قرآن دینا ہے تو اس میں ہماری مرضی کے مطابق تھوڑی سی تبدیلی کر دیں. تو زمانے بھائی آیت ہے قرآن کی, زمانے رسول میں ایسے تھے جن میں قرآن کو بدلنے کا مزاج تھا. دیکھو بہت نازک مرحلے فکر ہے اور بڑے عجیب و غریب مرحلے تک تمہیں دے آیا ہوں, بہت عجیب و غریب مرحلے تک. یا رسول اللہ ایتے بے قرآن غیر ھذا, اللہ کے رسول دوسرا قرآن دے دیں ہم لے لیں گے, اور بدل ہو یا اسی کو بدل دیں ہم لے لیں گے. تو ان میں قرآن بدلنے کا مزاج تھا. اب اگر رسول اکیلا قرآن دے کے جاتا تو وہ رسول کے بعد بدل دیتے. اسی لیے رسول نے طے کیا کہ اکیلا قرآن نہیں چھوڑوں گا, ادھر خاموش قرآن ہوگا, ادھر بولتے ہوئے آل محمد ہوں گے.